अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफिर। सोलर पैनल्स की ताज़ा तरीन कीमतें और उनके हवाले से अपडेट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। कल हमने वीडियोस बनाई सोलर पैनल्स की कीमतों के हवाले से और अपडेट के हवाले से, जिस पर बहुत सारे हमारे नाज़रीन ने कमेंट्स भी किए, बहुत सारी बातें पूछी, जो हमारी जिन बातों के जवाबात हमारे फौरी तौर पर रेंज में थे, हमने उनके जवाबात भी दिए और एक रास्ता भी बताया जिससे यकीनन सोलर डीलर्स भी हमारे साथ कुछ नाराज़ होंगे, लेकिन हमें अपने नाज़रीन के जो है कह लें कि उनकी फ़ायदे का ज़्यादा ख़्याल है। असल में सोलर पैनल्स की जो कीमतें हैं इस वक्त वो एक जगह पर स्टेबल हो चुकी हैं। थोड़ा बहुत वेरिएशन आती है, कभी 50 पैसे या ज़्यादा हो जाती है कीमत, कभी कम हो जाती है, लेकिन आलमोस्ट एक सतह पर कीमतें मौजूद हैं काफ़ी अरसे से। और इसमें जो है जो सोलर पैनल्स के रिटेलर्स हैं उनका एक मुश्तरका फ़ैसला है कि कीमतें इससे ज़्यादा कम नहीं की जाएंगी, लेकिन मार्केट के फ़्लो को कभी कोई नहीं रोक सका। अब जबकि सोलर पैनल्स कंपनियां जो टॉप 5 कंपनियां हैं, जिनको है जे है, लॉन्ची है और कैनेडियन है, इसके अलावा ट्रेना है, ये इन कंपनियों ने अपनी नई प्रोडक्ट्स लॉन्च कर दी हैं और दुनिया में उनकी मार्केट भी शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान में भी जिनको जे और लॉन्जी के जो नए आने वाले मोर एफिशिएंट सोलर पैनल्स हैं, उनकी बाकायदा लॉन्चिंग की सेरेमनीज़ हो चुकी हैं, लेकिन उन्हें अभी तक मार्केट में नहीं दिया गया और ना ही उन्हें मंगवाया गया है। आप तमाम नाज़रीन हमारी वीडियोस को बड़े गौर से देखते हैं। जिस वक्त ये पैनल्स यहाँ पर पहुँचेंगे पाकिस्तान में मार्केट की गर्ज से, तो यकीनन जो इस वक्त मार्केट में मौजूद सोलर पैनल्स हैं वो उसमें जो है कीमतों में कुछ ना कुछ तब्दीली आएगी, क्योंकि एक नया स्टॉक आएगा और बहुत सारे लोग इनकी तरफ रुझान करेंगे। बहुत सारे नाज़रीन ने एक सवाल ये भी हमसे किया है कि जब नए सोलर पैनल्स आ जाएंगे तो क्या ये सोलर पैनल्स बेकार हो जाएंगे? बिल्कुल बेकार नहीं होंगे। ये सिर्फ़ एक थोड़ा सा फ़र्क है एफिशिएंसी का। जो नए आने वाले सोलर पैनल्स हैं वो 1% या 2% या मैक्सिमम 2.5% तक ज़्यादा एफिशिएंसी है उनकी, और चंद एक ऑप्शंस उसमें ज़्यादा हैं। यानी कि आप इन पैनल्स को भी ख़रीद कर और सोलर सिस्टम के साथ अटैच करके, सोलर एनर्जी सिस्टम के साथ आप अपनी बिजली बना सकते हैं। ये नहीं है कि नए आने वाले जो सोलर पैनल्स हैं उनकी सूरज के साथ ज़्यादा अच्छी बनेगी और इनकी बिल्कुल भी नहीं बनेगी जो इस वक्त मार्केट में सोलर पैनल मौजूद हैं। ये सोलर पैनल्स भी बदस्तूर काम करेंगे और जो लोग लगा चुके हैं अपने सोलर एनर्जी सिस्टम में ये पैनल्स, तो वहाँ पर वो उनके साथ ये पैनल्स 10-20 साल 25 साल जितनी इसकी लाइफ है उतनी रफ़ाकत करेंगे और जो है अपना काम करेंगे। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि इस वक्त मार्केट में तलब और रसद का जो तवाज़ुन है वो कुछ इस तरह से है कि तलब बिल्कुल कम है, मौसम सर्द होने के साथ साथ मार्केटें ठंडी पड़ी हैं, और जबकि रसद ख़ासी मौजूद है, स्टॉक हर जगह पे सोलर पैनल्स का मौजूद है और डीलर हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं। और इसी वजह से मैंने एक ऑप्शन दिया। ये ऑप्शन ये कोई टेबलिंग स्टोरी नहीं थी, ये ऑप्शन हमने थोड़ा सा मार्केट में एज ए कस्टमर जाके थोड़ी सी डिस्कशंस की उन लोगों के साथ कि हमें सोलर पैनल्स चाहिए, हम इस रेट पे नहीं ख़रीदते। तो फिर बहुत से लोग जो है उन्होंने आउट ऑफ इनवाइस भी हमें रेट दिया कि इनवाइस इतने की है, चलें आप इससे 50 पैसे पर वाट के हिसाब से कम ये कर लें। क्योंकि जब कारोबार में मंदा होता है तो फिर दुकानदार की ये कोशिश होती है कि वो कुछ ना कुछ फ़रोख्त करे ताकि उसका सर्कल चलता रह जाए, अगरचे उसका प्रॉफिट माइनर हो जाए, लेकिन सर्कल चलना चाहिए। तो इस वजह से हमने एक ऑप्शन आपको दिया कि आप जहाँ भी जो हैं मौजूद हैं, जिस शहर में भी पाकिस्तान के मौजूद हैं,
وہاں کی جو بڑی سولر مارکیٹ ہے اس میں بھی وزٹ کریں اگر آپ نے سولر انرجی سسٹم انسٹال کرنا ہے، اور چھوٹی مارکیٹوں میں بھی آپ وزٹ کریں، آپ کو ریٹ میں تبدیلی کا احساس ہو جائے گا۔ اور جب آپ کسٹمر ایک دکان سے واپس جانے کے لیے روانہ ہوتا ہے تو دکاندار کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی لحاظ سے اسے کوئی نہ کوئی اچھی آفر دے دے جس میں اس کسٹمر کے لیے کوئی نہ کوئی اٹریکشن ہونی چاہیے۔ تو اس لحاظ سے اگرچہ جو ریٹیلرز ہیں انہوں نے آپس میں ایکا ضرور کیا ہوا ہے، مگر پھر بھی جو ہے اگر کسٹمر ہاتھ سے جا رہا ہو تو وہ آؤٹ آف دا انوائس بھی ڈیل کر لیتے ہیں۔ تو یہ تھا۔ پھر میرے سے یہ سوال بہت سارے دوست احباب نے جو ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں انہوں نے کمنٹس میں کیا کہ یہ کہاں سے ملیں گے۔ دیکھیں میں اپنے شہر کی حد تک تو آپ کو سجیسٹ کر سکتا ہوں، اور میں نے اس میں سجیسٹ بھی کیا، ایک دو ڈیلرز کے نام بھی لیے۔ ہماری کسی ڈیلرز کے ساتھ ایفیلیشن نہیں ہے، نہ ہی ہم کوئی پیڈ کنٹینٹ بناتے ہیں۔ البتہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ ڈیلرز کے ساتھ جب ہم ویڈیوز کرتے ہیں تو تھوڑا سا ان کے مزاج کا اندازہ ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے سجیسٹ کیے۔ میری سجیشن کوئی حتمی نہیں ہے کہ آپ کو انہی سے ہی اس طرح سے ملیں گے۔ جب آپ مارکیٹ میں گھومتے پھرتے ہیں تو اگر آپ چند دکانوں پہ جائیں گے تو وہ لوگ خود آپ کو اویئر کریں گے کہ پروڈکٹ سے متعلق جو ہے نا، نہیں ہماری پروڈکٹ میں یہ چیز ہے اور دوسری جگہ پہ یہ چیز فروخت ہو رہی ہے۔ اور ظاہر ہے انسان جو ہے وہ اتنی سوجھ بوجھ تو رکھتا ہی ہے۔ پھر جیسا کہ ہمارے دین میں بھی حکم ہے کہ جب بھی خریداری کریں پوری تحقیق کے ساتھ کریں اور بارگیننگ کریں۔ یہ کسٹمر رائٹس میں شامل ہے بارگیننگ کرنا، کہ کسٹمر کا حق ہے کہ وہ بارگیننگ کرے، چیز کی قیمت میں کمی لے آئے اور اس سے جو ہے اس کی کوالٹی میں بہتری لے آئے تاکہ وہ اپنے لیے اچھی چیز کا انتخاب کر سکے۔ تو اس لحاظ سے ہم آپ کو اویئر کرتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ مارکیٹ میں جائیں تو آپ بالکل بلائنڈ نہ ہو، آپ کے پاس اتنی معلومات ہونی چاہیے کہ کون سی کمپنی کے سولر پینل عام طور پر کس قیمت میں فروخت ہو رہے ہیں اور اس میں جو ہے کتنی ویریشن ہو سکتی ہے۔ قیمتوں میں ڈیڈ لاک کہیں بھی نہیں ہوتا، ویریشن کی گنجائش رہتی ہے اور ویریشن ہوتی بھی ہے، چاہے وہ انوائس کے ساتھ ہو یا آؤٹ آف انوائس ہو۔ تو یہ گزشتہ ویڈیو کے حوالے سے کچھ گزارشات تھیں۔ باقی اس سے پہلے بھی ویڈیو میں ہم نے نیٹ میٹنگ کے حوالے سے بات کی، اس میں بھی ہم نے ماضی میں بھی ایک چیز کا اپنے ناظرین کو بتایا کہ شاید ان فیوچر نیٹ میٹنگ کا کوئی زیادہ روشن مستقبل نہیں ہوگا، اور اس حوالے سے اب حکومتی بیانات بھی آنا شروع ہو چکے ہیں، جو کہ ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں آیا لیکن متوقع ہے صورتحال کے پیش نظر۔ تو ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ آج کون سی کمپنی کا کون سا سولر پینل کا کون سا برانڈ کس قیمت میں دستیاب ہے، تاکہ آپ جب اپنے گھر، اپنے کاروبار یا اپنی زراعت کے لیے سولر انرجی سسٹم کی خریداری کے لیے نکلیں تو اس کی سولر سسٹم کی بنیادی اکائی جو ہے وہ سولر پینل ہے، وہ اس کی قیمتوں سے آپ آگاہ ہوں۔ سب سے پہلے بات کریں گے لانجی کمپنی کی، اور لانجی پاکستان میں سولر پینل کا سیکنڈ لارجسٹ سیلنگ برانڈ ہے۔ ایک وقت تھا جب لانجی پاکستان میں نمبر 1 سولر پینل کا سیلنگ برانڈ تھا، مگر اب اس کی جگہ جن کو لے چکا ہے۔ تو لانجی میں لانجی ہائیمو 6 ہے، یہ 565، 570، 575، 580 اور 585 واٹ کے سنگل گلاس مونوفیشل سولر پینلز ہیں، اور 4590 ان کا سائز ہے، 2800 روپے پر واٹ کے حساب سے 16,240 روپے میں دستیاب ہیں۔ اچھا یہاں پہ میں ایک بات عرض کر دوں کہ یہ پی ٹائپ ہیں لانجی ہائیمو 5، اور 585 اور 580 واٹ میں این ٹائپ بھی سولر پینل دستیاب ہیں، اور ڈیفینیٹلی پی ٹائپ کی نسبت این ٹائپ سولر پینل زیادہ بہتر ہوتے ہیں، ان کی ایفیشنسی زیادہ بہتر ہوتی ہے اور کم روشنی میں بھی وہ بجلی بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو لانجی ہائیمو 6 میں جو ہے ایک کیٹیگری تو میں نے یہ بتائی، اس کے علاوہ 2 اور کیٹیگریز ہیں۔ لانجی ہائیمو X6 اینٹی ڈسٹ کلینر کہلاتی ہے،
اس کے جو گلاس کے اوپر ہے وہ ڈسٹ نہیں ٹھہرتی، یہ کمپنی کا دعویٰ ہے، یا کم ٹھہرتی ہے، جس سے اس کی صفائی کا اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہوتا جن علاقوں میں ڈسٹ بہت زیادہ ہے، اور آلموسٹ پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں ڈسٹ بہت زیادہ ہے، آلودگی کا جو ہے کافی معاملہ چل رہا ہے۔ تو لانجی ہائمو X6 اینٹی ڈسٹ کلینر اور لانجی ہائمو 6 ڈبل گلاس بائی فیشل، ان دونوں کی قیمتیں ریٹیل لیول پر بعض اوقات 25 پیسے یا 50 پیسے پر واٹ کے حساب سے زیادہ ہوتی ہیں، لیکن بہرحال لانجی ہائمو 6 کے جتنے بھی پینل ہیں ان کی بنیادی طور پہ جو قیمتیں ہیں ہول سیل لیول پہ یا جس طرح، اس میں کوئی خاص فرق زیادہ تر نہیں ہوتا، کبھی کبھار کوئی ویریشن آ جاتی ہے۔ اس کے بعد لانجی ہائمو 7 ہے 580 واٹ، اور یہ 18 بس بار کی سپیڈ کے ساتھ سنگل گلاس مونوفیشل این ٹائپ ہیں۔ جیسے میں نے ابھی بات کی پی ٹائپ اور این ٹائپ کا فرق آپ کو بتایا، یہ این ٹائپ ہے 4590 سائز ہے اور 31 روپے پر واٹ کے حساب سے 17,980 روپے میں دستیاب ہے۔ لانجی ہائمو 7 کی ایک اور کیٹیگری ہے، 600 واٹ میں ہے، ڈبل گلاس ہے، بائی فیشل ہے، 18 بس بار کی سپیڈ کے ساتھ ہے، این ٹائپ ہے، سائز اس کا البتہ 4594 ہے، یعنی کہ بڑا ہے، اور یہ 31 روپے پر واٹ کے حساب سے 18,600 روپے میں دستیاب ہے۔ لانجی ہائمو 5 555 اور 560 واٹ کے سنگل گلاس مونوفیشل پی ٹائپ سولر پینل ہیں، 4590 سائز ہے اور 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 15,440 روپے میں دستیاب ہے۔ لانجی ہائمو 5 کی ایک اور کیٹیگری ہے، 535 اور 540 واٹ کے ڈبل گلاس بائی فیشل پی ٹائپ سولر پینل ہیں، اور جو ان کا سائز ہے 4590 ہے اور یہ 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 15,120 روپے میں دستیاب ہے۔ یہ تو تھیں لانجی کمپنی کے سولر پینلز کی آج کی تازہ ترین قیمتیں، اور اب بات کریں گے ٹرینا سولر پینلز کی۔ ٹرینا 330 واٹ پولی کرسٹلائن سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 8,580 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 340 واٹ ہاف کٹ پولی کرسٹلائن سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 8,840 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 450 واٹ ہاف کٹ مونو پرک سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 11,700 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 485 واٹ بائی فیشل ہاف کٹ مونو پرک سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 12,610 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا ویرٹیکس 535 واٹ ہاف کٹ مونو پرک سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 13,910 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 545 واٹ ہاف کٹ مونو پرک سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,170 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 550 واٹ ہاف کٹ مونو پرک سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,300 روپے میں دستیاب ہے۔ ٹرینا 580 واٹ این ٹائپ سولر پینل جو ہے یہ 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 16,240 روپے میں دستیاب ہے۔ یہ تو تھیں ٹرینا کمپنی کے سولر پینلز کی آج کی تازہ ترین قیمتیں، اور اب بات کریں گے جے اے سولر پینلز کی۔ جے اے کا 540 واٹ کا سنگل گلاس سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,040 روپے میں دستیاب ہے۔ جے اے کا 540 واٹ کا ڈبل گلاس بائی فیشل سولر پینل بھی 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,040 روپے میں دستیاب ہے۔ جے اے کا 550 واٹ کا سنگل گلاس مونوفیشل سولر پینل 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,300 روپے میں دستیاب ہے۔ اسی طرح جے اے 550 واٹ کا ڈبل گلاس بائی فیشل سولر پینل جو ہے یہ بھی 26 روپے پر واٹ کے حساب سے 14,300 روپے میں دستیاب ہے۔ جے اے کا این ٹائپ بائی فیشل 585 واٹ سولر پینل 16 بس بار کی سپیڈ کے ساتھ یہ 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 16,965 روپے میں دستیاب ہے۔ جے اے کا 575 واٹ کا این ٹائپ بائی فیشل سولر پینل 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 16,100 روپے میں دستیاب ہے۔ جے اے کا این ٹائپ بائی فیشل 580 واٹ 16 بس بار کی سپیڈ والا سولر پینل 28 روپے پر واٹ کے حساب سے 16,240 روپے میں دستیاب ہے۔ یہ تو تھیں
JA कंपनी के सोलर पैनल्स की आज की ताज़ा तरीन कीमतें। और अब बात करेंगे पाकिस्तान में सोलर पैनल्स के नंबर 1 सेलिंग ब्रांड जिनको जो है एन टाइप 580 585 वाट A ग्रेड डॉक्यूमेंटेड की जो कीमत है 29 रुपये से 30 रुपये पर वाट के हिसाब से मुख्तलिफ़ इलाकों में ये दस्तयाब है। और इस तरह से पैनल की कीमत अगर 29 रुपये पर वाट के हिसाब से लगाई जाए तो 16,965 रुपये है। और जिनको एन टाइप 580 585 वाट बायफेशियल डबल ग्लास डॉक्यूमेंटेड सोलर पैनल की कीमत भी 29 रुपये पर वाट के हिसाब से 16,965 रुपये है। जिनको P टाइप A ग्रेड टायर 1 सिंगल ग्लास सोलर पैनल 555 वाट की कीमत 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 14,985 रुपये है। जिनको P टाइप A ग्रेड टायर 1 560 वाट सोलर पैनल की कीमत जो है 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 15,120 रुपये है। जिनको P टाइप बायफेशियल A ग्रेड टायर 1 सोलर पैनल 540 वाट की कीमत 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 14,580 रुपये है। ये तो थी जिनको कंपनी के सोलर पैनल्स की आज की ताज़ा तरीन कीमतें। और अब बात करेंगे आखिर में कैनेडियन सोलर पैनल्स की। कैनेडियन टॉपकॉन सोलर पैनल 575 वाट, इसकी कीमत जो है 30 रुपये पर वाट भी है और बाज़ इलाकों में 30 रुपये 50 पैसे पर वाट भी है। और मुकम्मल पैनल 17,550 रुपये में है। 650 वाट का जो कैनेडियन सोलर पैनल है वो 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 17,550 रुपये में दस्तयाब है। 555 वाट का सिंगल ग्लास टायर 1 A ग्रेड डॉक्यूमेंटेड कैनेडियन सोलर पैनल जो है 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 15,120 रुपये में दस्तयाब है। कैनेडियन टॉपकॉन एन टाइप बायफेशियल 625 वाट A ग्रेड डॉक्यूमेंटेड सोलर पैनल जो है ये 32 रुपये 50 पैसे पर वाट के हिसाब से 20,300 रुपये में दस्तयाब है। कैनेडियन 550 वाट सिंगल ग्लास A ग्रेड सोलर पैनल जो है 27 रुपये पर वाट के हिसाब से 14,580 रुपये में दस्तयाब है। नाज़रीन, अगर कीमतों का तकाबली जायज़ा लिया जाए तो इस वक्त कीमतें थोड़ी बहुत कमी बेशी के साथ बहर तौर पाकिस्तान में अपनी इंतहाई कम तरीन सतह पर हैं। और अगर आप अल्टरनेट पावर सोर्स रखना चाहते हैं, अगरचे हुकूमत की जानिब से सर्दियों के 3 माह में बिजली के बिलों में किसी हद तक रिलीफ की बातें भी हो रही हैं और कुछ बयानात भी सामने आए हैं, मगर बहरहाल लॉन्ग टाइम बिजली के मसाइल से, बिजली के बहरान से निपटने के लिए, महंगी बिजली से निजात के लिए पाकिस्तान में फ़िल वक्त सस्ता अल्टरनेट सॉल्यूशन सोलर एनर्जी सिस्टम ही है। अलबत्ता इसमें ये बात ज़रूर है कि ऑन ग्रिड के बजाय ऑफ ग्रिड और हाइब्रिड टाइप के सोलर एनर्जी सिस्टम ज़्यादा बेहतर हैं। तो नाज़रीन, अभी भी आप सस्ते सोलर पैनल्स ख़रीद कर और आलमोस्ट इन्वर्टर की कीमतें भी निस्बतन कम हैं। हम चूँकि इन्वर्टर्स की कीमतें रोज़ाना की बुनियाद पर इसलिए नहीं बताते कि इनमें वेरिएशन कम आती है, लेकिन बहरतौर इस वक्त कीमतें कुछ कम सतह पर हैं। तो उसके साथ इन्वर्टर और दीगर एसेसरीज़ को जोड़ें, अपनी बिजली खुद बनाएं और ख़ुद इस्तेमाल करें। सोलर पैनल्स हों, सोलर टेक्नोलॉजी हो या दुनिया में आने वाली कोई भी नई जदीद टेक्नोलॉजी हो, उससे बाखबर रहने के लिए जुड़े रहिए AWC डिजिटल मीडिया के साथ। अपनी आरा से हमें ज़रूर आगाह कीजिए। अपने मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़िर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।